बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नारे भुट्टो। काश 27 दिसंबर कोई खास दिन नहीं होता। काश 27 दिसंबर एक आम से ही दिन होता। सूरज तुलू होकर ग़ुरूब होता। ना कोई सोग, ना कोई गम, ना कोई मातम, ना कोई बरसी। पर 14 साल से ऐसा नहीं हो रहा है। और आज मैं पीर साहब गोलरा शरीफ का एक नज़म आपको सुनाना चाह रहा हूं। ये तख्ते फाखरा पर ताजदार बैठे हैं कि तीरे वक्त की जद में शिकार बैठे हैं। कुबाई सबर किए तार तार बैठे हैं। ये किसकी याद में सब सोगवार बैठे हैं। उजड़ गया है ये किस बदनसीब का गुलशन। ये किसके सोग में लोग अश्कबार बैठे हैं। वो आसिफा हो, बिलावल हो या के बख्तावर, निधाल गम से बागिर्द मज़ार बैठे हैं। तेरे जियाले तेरी राह में बेनज़ीर अब भी लिए हुए दिले उम्मीदवार बैठे हैं। ना भूल पाएंगे ता जिंदगी खुदा शाहिद वो तेरे साथ जो लम्हे गुजार बैठे हैं। तू आज अपने जियालों को देख तो आकर से हुए सितमे रोजगार बैठे हैं। वो तोड़ सकते नहीं अब किसी भी सूरत में जो अहद तुझसे किए उस तबार बैठे हैं। ये कम है क्या कि तेरे बाद भी ये दीवाने लिए सरों में वफा का खुमार बैठे हैं। तसलियां इन्हें देने को आएगा अब कौन। तेरे गरीब सरे रह गुजार बैठे हैं। जिन्हें गुमा था कि दे मौत तुझको शाहिद मात, वो बाजी जीत के भी आज हार बैठे हैं। तू मर गए मगर अब भी दिलों में जिंदा है। किए हुए पे अदू शर्मसार बैठे हैं। ये गम कोई तेरे बच्चों से पूछे जो तुझको खुद अपने हाथों लेहद में उतार बैठे हैं। है खानवादे भुट्टो को तेरे अज़म पे नाज जो लुट चुके हैं मगर बावकार बैठे हैं। हवा के शे पे जो ऊंचा उड़े तेरे दुश्मन, थमी हवा तो मिसले गुबार बैठे हैं। तमाम शहर है खामोश, बंद है बाजार, उदास तेरी अकीदत गुजार बैठे हैं। निकल के उनको दिखा दे जरा झलक अपनी
تیری لحد پہ تیرے جانثار بیٹھے ہیں. تیرے سوا انہیں آخر اٹھائے گا کون کہ جو لگائے دل سے غم روزگار بیٹھے ہیں. تو وہ خطیبہ خطابت کو ناز ہے جس پر تیری ہی یاد میں سب دل فگار بیٹھے ہیں. تو اپنی ذات میں وہ بے نظیر بن کے اٹھی کہ تیرے روب سے فتنے ہزار بیٹھے ہیں. تو ایک چاند کے جو تیرگی کے حلقے میں، تو ایک گل کے تیرے گھیر کھار بیٹھے ہیں. تو ایک حور شمائل، تو وہ حیا پے کر کہ لوگ سر تیری سیرت پر وار بیٹھے ہیں. بلاول، آصفہ، بختاور اور زرداری لیے ہوئے علم ذوالفقار بیٹھے ہیں. ہے آرزو کہ تیرے مغفرت ہو اور ہمیں عطا ہو صبر جو غم سے دو چار بیٹھے ہیں. ملے گی تجھ کو شفاعت شفع محشر کی، پائے دعا سلائے کبار بیٹھے ہیں. نصیر انسا ضیاکار کیا ہوگا، نصیر انسا ضیاکار کوئی کیا ہوگا جو اپنا مسیح، جو آپ اپنے مسیح کو مار بیٹھے ہیں. 14 سال گزر چکے ہیں اور ہم آج بھی شہید محترمہ بینظیر بھٹو کو یاد کرتے ہیں. آج بھی شہید بی بی کو پاکستان کے عوام یاد کرتے ہیں. اور شہید بی بی، آج آپ کا پیارا پاکستان مشکل میں ہے. آپ کی پاکستان میں جمہوریت نام کا ہی رہا ہے. نہ بولنے کا آزادی ہے، نہ جینے کا آزادی ہے، نہ سانس لینے کا آزادی ہے. شہید بی بی، آپ کا پاکستان تو معاشی طور پہ بھی نقصان میں ہے. بی بی شہید، آپ کے تو غریب عوام لاوارث ہے. ہم نے کہا تھا کہ جمہوریت بہترین انتقام ہے، اور ہم نے جمہوریت کو بحال بھی کیا. ہم نے شہید محترمہ بینظیر بھٹو کی جو 30 سال جدوجہد تھی 1973 کانسٹیٹیوشن کی بحالی کے لیے، قائد عوام کی آئین کا بحالی کے لیے، کہ اسلامی جمہوری وفاقی نظام کا بحالی کے لیے، وہ ہم نے 18ویں ترمیم کے صورت میں بحال کر دیا تھا. ہم نے پارلیمان کو سارے پاورز دیے تھے، مگر کبھی کوئی RO الیکشن تو کبھی کوئی RTS کا الیکشن، کبھی کسی چودھری کو استعمال کیا گیا تو کبھی کسی نثار کو استعمال کیا گیا، اور جمہوریت پہ حملے ہوتے رہے، جمہوریت کو نقصان پہنچاتا رہا. عوام کے ووٹ پہ ڈاکہ مارا گیا، عوام سے، پاکستان کے عوام سے جمہوریت چھینا گیا. اور آج پاکستان کے عوام کٹپٹلی راج بھگت رہے ہیں، سلیکٹڈ راج بھگت رہے ہیں، اور اس نالائق نااہل وزیر اعظم کا بوجھ اٹھا رہے ہیں. ہم نے دہشت گردی کا مقابلہ کیا. شہید بی بی نے انتہا پسندی اور دہشت گردوں کے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر للکاری تھی، تو پاکستان پیپلز
पार्टी ने उन्हीं दहशतगर्दों का मुकाबला किया। हमने रियासत पाकिस्तान का रिट कायम किया था। हमने पाकिस्तान का झंडा स्वात और वजीरिस्तान में लहराया था। हमने दहशतगर्दों का कमर तोड़वाया था। हमने पाकिस्तान के फौजी सिपाहियों ने, पाकिस्तान के पुलिस ऑफिसर्स ने, पाकिस्तान के अवाम ने उन दहशतगर्दों को शिकस्त दिलवाई जो पूरी दुनिया अफगानिस्तान में नहीं कर सका। पाकिस्तान में पाकिस्तान के बहादुर अवाम, पाकिस्तान का बहादुर फौज, पाकिस्तान का बहादुर पुलिस ऑफिसर ने उन्हीं दरिंदों को शिकस्त दिलवाया। मगर अब हमारा शोधा के खून पे सौदा किया जा रहा है। एपीएस के बच्चों के खून पे सौदा किया जा रहा है। हमारे सिपाहियों के, हमारे पुलिस ऑफिसर्स के खून पे सौदा किया जा रहा है। उन्हीं दहशतगर्दों के सामने सदर पाकिस्तान, वजीर आजम पाकिस्तान झुक चुके हैं। वो भीख मार रहे हैं, भीख मांग रहे हैं, दिल का भीख मांग रहे हैं, और उन्हीं दहशतगर्दों ने उन्हें जवाब दे दिया है। आज भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जियाले खड़े हैं, शहीद बीबी आपके जियाले खड़े हैं इन इंतहा पसंदों का मुकाबला करने के लिए, इन दहशतगर्दों का मुकाबला करने के लिए, और पाकिस्तान को एक तरक्की पसंद खुशहाल मुल्क बनाने के लिए। हमने जब 1973 के आईन 18वीं तरमीम को बहाल किया था, तो हमने ना सिर्फ जमहूरियत को बहाल किया, हमने सूबों को उनको हुकूक दिए, सूबों को अपने वसाइल का मालकी दिलवाया, सूबों को मुआशी तौर पे फाइनेंशियली हमने खुद मुख्तार बनाया, एम्पावर किया। अगर हमारा एनएफसी अवार्ड की वजह से, हमारा 18वीं तरमीम की वजह से बलोचिस्तान में गवादर पोर्ट बन रहा है, हमारा 18वीं तरमीम की वजह से, एनएफसी की वजह से इस सूबे में हर कोने में हम दिल के इलाज के मुफ्त हॉस्पिटल्स खोल रहे हैं। हम थर जैसे रेगिस्तान में मेगा एनर्जी प्रोजेक्ट लेकर आ सकते हैं। और हां, अगर पंजाब के किसी शहर में कोई मेट्रो बस बन चुका है तो वो भी एनएफसी अवार्ड की वजह से, वो भी 18वीं तरमीम की वजह से। जब आप सूबों को हुकूक देते हो, आप सूबों को वसाइल देते हो, तो वो अपने अवाम के मसाइल का हल निकालते हैं, वो अपने अवाम के मसाइल कम करते हैं। हमारे जाने के बाद, हमारे हुकूमत के जाने के बाद 18वीं तरमीम पे, एनएफसी अवार्ड पे अमल करना छोड़ दिया गया। और जो मौजूदा हुकूमत है वो तो सूबे से हुकूक छीना चाहते हैं, वो सूबाई खुद मुख्तारी पे डाका मारना चाहते हैं, आपसे आपका वसाइल छीनना चाहते हैं। हम इनको इजाजत भी नहीं देंगे। और यही तो वजह है कि अगर सूबे को अपने वसाइल नहीं दिए जाएंगे तो मुल्क भर में, चाहे वो बलोचिस्तान हो, चाहे वो पख्तूनख्वा हो, चाहे वो सूबा पंजाब हो या सूबा सिंध हो, क्वेटा हो, मुल्तान हो, पेशावर हो, कराची हो, लाहौर हो, वहां के अवाम सरापा एहतजाज है, परेशान है, उनका कोई काम नहीं हो रहा है, उनको एक रोजगार नहीं दिया गया है, उनके मसाइल में कमी नहीं आ रहा है। वो इसलिए कि खान साहब की हुकूमत, ये कठपुतली हुकूमत, ना जमहूरियत पे यकीन रखती है, ना सूबाए खुद मुख्तारी में यकीन रखती है, ना आवाम की आजादी और खुशहाली में यकीन रखती है।
پاکستان پیپلز پارٹی نے اس ملک کی معیشت اس وقت سنبھالی تھی جب دنیا بھر میں فائنینشل ریسیشن تھا، دنیا بھر میں معاشی بحران تھا، اور ان حالات میں ہم نے پاکستان کی معیشت کو کھڑا کر دیا تھا۔ ان حالات میں جب دنیا بھر میں فائنینشل ریسیشن تھا، ہم پاکستان میں تنخواہ کے اضافہ کر رہے تھے، ہم پاکستان میں پینشن کا اضافہ کر رہے تھے، ہم پاکستان میں انقلابی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام لے کر آ رہے تھے تاکہ ہمارا غریب ترین عورتوں تک مالی مدد پہنچ سکے، ہم انقلابی سی پیک جیسے منصوبہ شروع کر رہے تھے تاکہ ملک بھر میں کام ہو، ہم تو ایران پاکستان گیس پائپ لائن کا بھی بندوبست کر رہے تھے تاکہ ملک بھر میں گیس کا کوئی بحران نہیں ہوتا، ہم نے اس ملک کے غریب آدمی کا خیال رکھا تھا، ہم نے پاکستان کا کسان کا خیال رکھا تھا، ہم نے پاکستان کے کسان کو اپنی فصل کی قیمت پہنچایا تھا، پاکستان کا گندم باہر بیچا جا رہا تھا، پاکستان کے چینی باہر بک رہا تھا، پاکستان کا چاول باہر بک رہا تھا، وہ اس وقت جب پاکستان کا کسان کا خیال رکھا جا رہا تھا، جب پاکستان کی حکومت پاکستان کا کسان کا شانہ بشانہ کھڑا تھا، تو پھر پاکستان کی زرعی معیشت اٹھ کھڑی تھی اور پاکستان کی پوری معیشت ترقی کر رہا تھا۔ اب تو غریب جائیں تو کہاں جائیں؟ شہید بی بی آپ کے عوام پس رہے ہیں، مہنگائی کی سونامی میں ڈوب رہے ہیں، آپ کے عوام ٹیکسز کے طوفان میں کھڑے ہیں۔ ٹیکسز کے طوفان کے علاوہ، مہنگائی کی سونامی کے علاوہ، بے روزگاری تاریخی سطح پہ پہنچ چکی ہے، غربت تاریخی سطح تک پہنچ چکی ہے، والدین اپنے بچوں کے لیے تعلیم کا بندوبست نہیں کر سکتا، بچے اپنے بزرگوں کی دوائیوں کی قیمت کا بندوبست نہیں کر سکتا، سفید پوش طبقہ دن رات محنت بھی کرے پھر بھی بجلی کا بل، پیٹرول کی بل، گیس کا بل نہیں بھر سکتے ہیں، مزدور اپنا مزدوری کرے، محنت کش محنت بھی کرے پھر بھی بھوکا پیٹ سوتے ہیں، کسان خودکشی پر مجبور ہے، ہاری پریشان ہے، ان کو نہ ان کا فصل کی قیمت دی جا رہی ہے، ڈی اے پی ہو، یوریا ہو، بلیک مارکیٹ سے بندوبست کرنا پڑ رہا ہے، ٹیوب ویل کی جو بجلی کی بل ہے وہ بجلی بن کے کسان پہ اتر آتی ہے۔ اس ملک کے عام آدمی، اس ملک کا کسان، اس ملک کا نوجوان، اس ملک کا محنت کش نے اس معیشت میں اپنا حصہ ڈالنا ہے۔ اگر پاکستان کی ریاست ان کی پیٹھ پیچھے کھڑے ہیں، اگر پاکستان کی معیشت ان کے لیے کام کرتی ہے تو پاکستان کی معیشت بھی ترقی کرے گی، عام آدمی بھی معاشی ترقی کرے گا۔ مگر اگر پاکستان کی معیشت، پاکستان کی ریاست آئی ایم ایف کا غلامی کرتا رہے گا، اگر پاکستان کی معیشت یہ نالائق کٹپٹلی چلاتا رہے گا تو پھر آپ کے معاشی حالات میں مشکلات کا اضافہ ہوگا۔ یہ لوگ آپ کے پیٹ پہ ڈاکہ ڈال رہے ہیں تو آپ کے جیب پہ ڈاکہ ڈال رہے ہیں، آپ کے ووٹ پہ ڈاکہ ڈال چکے ہیں۔ اب ایک ہی راستہ ہے، ایک ہی جماعت ہے، ایک ہی سیاسی فلسفہ ہے، ایک ہی منشور ہے جس میں ان سارے مسائل کے حل ہے، اور وہ قائد عوام کا منشور ہے، وہ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کا نظریہ ہے۔ میرے پاکستان پیپلز پارٹی کے جیالے کے لیے پیغام ہے، بھٹو شہید کے چاہنے والے
بی بی شہید کے چاہنے والے اس ملک کے کونے کونے میں بس رہے ہیں. وہ غریب خدا بخش کی طرف دیکھ رہے ہیں. وہ چیخ چیخ کے کہہ رہے ہیں کہ کون آ کے ان کو بچائیں گے, کون آ کے بی بی شہید کا نام مکمل مشن کو مکمل کریں گے, کون آ کے شہید بھٹو کا نام مکمل خواب کو پورا کرے گا. ہم ان کو اس حالات میں نہیں دیکھ سکتے ہیں. ہم پاکستان کے عوام کی بے بسی نہیں دیکھ سکتے ہیں. ہم پاکستان کے عوام کی پریشانی نہیں دیکھ سکتے ہیں. آپ نے ہی بچانا ہے. بی بی شہید کے جیالے ہی اس ملک کو بچا سکتے ہیں, اس قوم کو بچا سکتے ہیں. آپ اپنا تیاری پکڑے, ہم اپنے بلبوتے پہ اس کٹپٹلی کا مقابلہ کریں گے. اور اگر کوئی جماعت ہے جو اس کٹپٹلی کو اٹھا کر باہر پھینک سکتی ہے تو وہ شہیدوں کا جماعت ہے, وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے. صرف آپ نے محنت کرنا ہے, ہم نے مل کے محنت کرنا ہے. ہم نے ہر ایک جیالہ کو یہ پیغام پہنچانا ہے, ملک کے کونے کونے میں یہ پیغام پہنچانا ہے کہ جس کے چھت پہ کسی بھی دور میں پاکستان پیپلز پارٹی کا پرچم لہراتا تھا, ہم نے اس چھت پہ پھر سے پاکستان پیپلز پارٹی کا پرچم لہرانا ہے. جس کے گھر سے, جس کے گاؤں سے جی اے بھٹو کا نعرہ اٹھتا تھا, ہم نے وہاں جا کے بھٹو کا نعرہ لگانا ہے, بی بی شہید کا نعرہ لگانا ہے, اور اس جماعت کو اٹھ کھڑا کرنا پڑے گا. صرف اور صرف پاکستان پیپلز پارٹی کے جیالے یہ کام کر سکتے ہیں. صرف اور صرف آپ ہی یہ کام کر سکتے ہیں. اور میرے آپ کے لیے ایک یہ میسج ہے, آپ نے یہ ڈیل کا رات ٹی وی پہ سنا ہوگا. آپ نے ڈیل کے باتیں تبصرہ کار اور کالمگار اور ٹی وی پہ بک کرنے والے سے سنا ہوگا. یاد رکھیں, یہ وہی شکلیں تھے, یہ وہی کلم تھے جو 27 دسمبر 2007 کا صبح شہید محترمہ بے نظیر بھٹو پر الزام لگاتے تھے کہ شہید بی بی ڈیل کر رہی تھی. پاکستان پیپلز پارٹی ڈیل کی سیاست میں یقین نہیں رکھتی ہے. پاکستان پیپلز پارٹی صرف عوام پہ بھروسہ کرتی ہے. جو ڈیل کی سیاست کرتے ہیں, جو چھپ چھپ کے ڈیل کے سیاست کرتے ہیں, ان کا شہیدوں کا قبرستان نہیں ہوتا ہے. غریب خدا بخش گواہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی طاقت کا سرچشمہ عوام میں یقین رکھتی ہے. پاکستان پیپلز پارٹی وفاقی جماعت ہے. پاکستان پیپلز پارٹی مساوات میں یقین رکھتی ہے. پاکستان پیپلز پارٹی اسلام میں یقین رکھتی ہے. مگر پاکستان پیپلز پارٹی غیر جمہوری رویہ نہیں اپنا سکتی ہے. پاکستان پیپلز پارٹی غیر جمہوری سیاست نہیں کر سکتی ہے. آپ اٹھے, ہمیں کسی ڈیل کی ضرورت نہیں ہے. ہمارا ڈیل شہداء کی قبرستان سے ہے. ہمارا ڈیل پاکستان کے عوام سے ہے. اور یہ ہمارا آپ سے وعدہ ہے کہ ہم انشاءاللہ تعالی گاؤں گاؤں پہنچنے والے ہیں, شہر شہر پہنچنے والے ہیں. ایک ہاتھ میں بھٹو شہید کا پرچم تو دوسرے طرف شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کے تیر. ہم جدوجہد کریں گے, ہم محنت کریں گے. میں جانتا ہوں میرے دورے کے جو پروگرامز ہیں وہ بن رہے ہیں. میں پاکستان پیپلز پارٹی کے تمام صوبائی عہدیدار کو ہدایت کرتا ہوں کہ تیاری پکڑو, میں آ رہا ہوں. اور جب میں پہنچتا ہوں میں چاہتا ہوں کہ ہمارا تقسیم مکمل بنے. میں امجد
एडवोकेट साहब को कहता हूं गिलगित बल्तिस्तान का तैयारी पकड़े। मैं चौधरी यासीन साहब को कहता हूं कि मेरे कश्मीरी भाई तैयारी पकड़े। मैं राजा परवेज अशरफ साहब को कहता हूं, कमर जमान कायरा साहब को कहता हूं, तैयारी पकड़े, पंजाब भी हम पहुंचने वाले हैं। मखदूम अहमद महमूद साहब, जमाली साहब, हम इस मुल्क के कोई कोना को नहीं जोड़ेंगे। जहां भी बीबी के जियाले मौजूद है वहां हम पहुंचेंगे। जहां मैं नहीं पहुंच सकता वहां सदर जरदारी मौजूद होगा। जहां सदर जरदारी मौजूद नहीं हो सकता वहां फरियाल तालपुर मौजूद होगी। वहां फरियाल तालपुर साहिबा नहीं मौजूद हो सकती तो आसफा बीबी मौजूद होगी। हम सब मिलके आपके साथ शाना बिशाना जिदोजहद करेंगे इस कठपुतली के खिलाफ। अब वार करने, ऐलान करने के वक्त आ चुका है। इंशाअल्लाह ताला 5 जनवरी को जो भुट्टो शहीद का सालगिरह भी है, हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी है, जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की फेडरल काउंसिल की एग्जीक्यूटिव है, हम लाहौर में अपना बेस बनाएंगे। हम लाहौर में बैठेंगे। इस हुकूमत का खात्मा का कहानी उस शहर से शुरू होगा जहां से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बुनियाद रखी गई थी। अब दीवारों पे लिखा चुका है कि कठपुतली को जाना होगा। हर किसी का आवाज यही कह रहा है कठपुतली को जाना होगा। जो इस्तीफा देने के हक में थे, जो इलेक्शन से ना लड़ने के हक में थे, वो भी इलेक्शन के मजा कर रहे हैं। वो भी मुकाबला करने को तैयार है। हम वैसे तैयार थे जहां हम इनका मुकाबला किया है वहां उन्होंने शिकस्त खाई है। बाय इलेक्शन में मुकाबला किया, शिकस्त खाए। सेनेट इलेक्शंस में हमने मुकाबला किया तो कठपुतली ने शिकस्त खाया। लोकल बॉडी इलेक्शंस में मुकाबला किया तो अपना घर से शिकस्त खाए हैं। इंशाअल्लाह ताला इनके जाने में देर नहीं है। बस जियाले आप अपना तैयारी पकड़े। इंशाअल्लाह ताला अगला इलेक्शन आपका है। अगला इलेक्शन आपका है। वजीर आजम भी आपका होगा, वजीर आले भी आपके होंगे।